تیسرا سوال ریاض قریشی صاحب اچھل کرن جی بولے مولانا سولار پر پانی گرم کر کے نہانا شرعن یا ہیلتھ کے حساب سے کیسا ہے؟ بھائی ہمارے ریاض قریشی صاحب آپ کا بھی مسئلہ جو ہے شریعت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے کیونکہ سولار جو ہے اس کے اوپر ہم لوگ ایسے ہی پانی گرم کر سکتے ہیں جیسے بھگونے پہ پانی گرم کرتے ہیں چولہے پر پانی گرم کرتے ہیں آپ سولار کے پانی سے بھی آرام سے اطمینان سے غسل کر سکتے ہیں کوئی حرج نہیں ہے رہا ہیلتھ کا مسئلہ ہیلتھ کے تعلق سے میں نے کسی کتاب کے اندر پڑھا تھا کہ کھلے میں اگر پانی وہ سورج کے گرمی سے گرم کیا جائے اور اس سے غسل کیا جائے تو برس کی بیماری پیدا ہونے کا اندیشہ ہے